خبر میں شامل کرتے ہیں اسلام آباد حلقہ NH-54 UC-46 سنگجانی کا نواحی علاقہ ڈھوک. نصرت میں مونسون کی بارشوں نے تباہی مچا دی. گزشتہ رات ہونے والی بارش نے علاقہ کو پانی پانی کر دیا. شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کہیں نظر نہیں آ رہی. اس حوالے سے جانتے ہیں اپنے نمائندے عمر فاروق سے. جی عمر, ناظرین کو آگاہ کریں اس وقت کیا صورتحال ہے ڈھوک نصرت میں. جی شکریہ. اس وقت موجود ہوں اسلام آباد حلقہ NH-54 UC-46 سنگجانی کا نواحی علاقہ ڈھوک نصرت, جہاں مونسون کی بارشوں نے تباہی مچا دی. گزشتہ رات ہونے والی بارش نے علاقہ کو پانی پانی کر دیا. شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کہیں نظر نہیں آ رہی. علاقہ مکینوں کے مطابق بلدیاتی اداروں کے غیر فعالیت, حکومتی غفلت اور انتظامیہ لاپرواہی نے حلقہ NH-54 UC-46 سنگجانی کا نواحی علاقہ ڈھوک نصرت میں برسنے والی زراعت کو زحمت میں تبدیل کر دیا. ڈھوک نصرت کے بڑے حصے میں کئی کئی فٹ پانی جمع ہو گیا. برساتی نالوں کی بر وقت صفائی نہیں ہو سکی, جس کی وجہ سے ان نالوں کا گندا پانی گھروں میں داخل ہو گیا, جس سے لوگوں کا لاکھوں روپے کا نقصان ہوا. علاقہ مکینوں کی بڑی تعداد نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئی. علاقہ مکینوں کی جانب سے مطالبہ کیا گیا وزیراعظم پاکستان شہباز شریف, متعلقہ اعلیٰ حکام علاقہ مکینوں سے رابطے میں رہے اور علاقہ مکینوں کی جان و مال کا تحفظ کرنے کی ہدایت کا حکم نامہ جاری کرے. اس معاملے میں کوئی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی.